बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 मार्च है और हफ्ते का दिन है। रूस और यूक्रेन के दरमियान जो तनाज़ा शुरू हुआ आज उसका 10वां दिन है। आज की इस वीडियो में हम 2-3 अहम डेवलपमेंट्स के हवाले से बात करेंगे। एक तो जो इसराइली वज़ीर-ए-आज़म है उनकी मुलाकात हुई है पुतिन के साथ मॉस्को में, उसमें क्या बातचीत हुई है। दूसरा जो मुलाकात का दूसरा दौर हुआ था यूक्रेनी और रशियन जो अहलकारों के दरमियान आपस में ओहदेदारों का, उसका क्या नतीजा निकला। जो एक जंग बंदी की बात की जा रही थी उसके ऊपर क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं दोनों तरफ से, उस हवाले से क्या बात हो रही है। तीसरा हम बात करेंगे कि मार्शल लॉ लगाने के हवाले से बात हो रही थी, उसके ऊपर जो रूस के सदर हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने बात की है और साथ साथ उन्होंने यूरोप समेत पूरी दुनिया को एक धमकी भी लगाई है, मुतनब्बह किया है कि अगर नो फ्लाई जोन के हवाले से कोई भी बात की गई तो वो डायरेक्ट जंग करने के मुतरादिफ होगा। इन 4 जो है अहम डेवलपमेंट्स के ऊपर आज की इस वीडियो में जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वही सिलसिला जारी है। जंग बंदी का ऐलान किया गया था दोनों तरफ से, लेकिन तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। 2 शहरों में जो है ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर के हवाले से बात की गई थी और लोगों के इनखला की बात हुई थी। रूस ने कहा था कि जो लोगों का इनखला किया जाए, लेकिन जो वहाँ की इंतज़ामिया है इन 2 शहरों को, मारियोपोल और एक और शहर है, उसकी इंतज़ामिया ने ये कहा है कि जी रूस जो है वो सीज़ फायर वायलेशंस कर रहा है, क्योंकि एक तरफ कहा गया है कि ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर से लोगों को बाहर निकाला जाए, लेकिन दूसरी तरफ बमबारी भी हो रही है, तो इसमें पॉसिबिलिटी नहीं है कि लोगों को बाहर निकाला जाए। यही बात रूस की तरफ से भी की गई और उन्होंने कहा है कि जी जो इन शहरों की इंतज़ामिया है उन्होंने जानबूझकर लोगों को इनखला वो नहीं करने दे रहा और उन्होंने जानबूझकर रोका हुआ है। ये एक जो सीज़ फायर हुआ था उसके हवाले से थोड़ी सी आपको ख़बर बता दूं कि सीज़ फायर था क्या और क्या मामला था। बहरहाल ये रूस और यूक्रेन के सफारतकारों के दरमियान जो है अमन मुज़ाकरात का जो है वो दूसरा दौर था और ये मुकम्मल हो गया। ये बेलारूस की सरहद के ऊपर हुआ था और इसमें दोनों फ़रीक़ैन जो है जंगज़दा इलाकों से शहरियों के बाहिफाज़त इनखला के लिए महफूज राहदारी बनाने पर राज़ी हुए थे। इसमें यूक्रेनी सदर के मुशीर जो थे मिखाइलो पोडोलियाक जो है वो भी शामिल थे और उसके अलावा जो है रूस की तरफ से जो है वो वज़ीर सकाफ़त थे व्लादिमीर मेडेंस्की। अब इन दोनों ने जो है राहदारी बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया था और पहली तरजीह जो है वो फ़ौजी तसादम के इलाके में फंसे शहरियों को इनखला था, लेकिन इसके ऊपर जो है अमल दरामद जो है वो फ़िलहाल अभी की हद तक जो है मुकम्मल तौर पर नहीं हो सका। ये पार्शल सीज़ फायर का किया गया था। दूसरी जो अहम डेवलपमेंट है इस हवाले से वो है मॉस्को में व्लादिमीर पुतिन से जो है वो इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने मुलाकात की है और उन्होंने जो है ये जो यूक्रेन और रशिया का आपस में तनाज़ा चल रहा है इसके हवाले से जो है बातचीत की है और इसराइल ने बाकायदा तौर पे मीडिएटर का किरदार जो है अदा करने की पेशकश भी कर दी है रूस को। और ये एक अहम डेवलपमेंट है, ज़ाहिर बात है इसको लेकर यूनाइटेड नेशंस की तरफ से जो आदाद शुमार आ रहे हैं वो आपको बता देता हूँ। यूएन ने अब तक तकरीबन इस तनाज़े में 351 सिविलियन जो डेथ्स हैं उनको कन्फर्म किया है और यूएन का ये कहना है कि तकरीबन 1.2 मिलियन जो है वो लोग यूक्रेन छोड़कर जा चुके हैं। तकरीबन 12 लाख के करीब जो है वो लोग बाहर जा चुके हैं। अब मैं आता हूँ जो एक मार्शल लॉ वाली बात हो रही थी और पुतिन ने क्या धमकी लगाई है और आगे चल के आपको जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने नेटो से नाउमीदी का इजहार किया और नेटो के ऊपर बाकायदा कहा है कि आज से आगे अगर यूक्रेन का कोई भी शख्स मरेगा तो उसकी ज़िम्मेदार नेटो होगी। क्यों ज़िम्मेदार होगी आगे चल के आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको पुतिन के हवाले से बता दूँ, व्लादिमीर पुतिन जो है उन्होंने मगरबी ताकतों और यूक्रेन पर अगर उन्होंने कहा कि यूक्रेन पर अगर नो फ्लाई जोन जो है मुसल्लत करने की कोशिश की गई तो ऐसी कोशिश जो है रूसी और यूक्रेनी अफवाज के दरमियान फ़ौजी तनाज़ा की तरफ एक कदम के तौर पर इसको देखा जाएगा और बाकायदा तौर पर समझा जाएगा कि उस मुल्क ने इस तनाज़े में एक अपोनेंट का किरदार अदा किया है। पुतिन ने जो है हफ्ते के दिन जो है ये एरोफ्लेट के मुलाजमीन से मुलाकात की और उसमें उन्होंने कहा कि इस सिमत में किसी भी हरकत को हम इस मुल्क की तरफ से मुसल्लह तसादम में शिरकत के तौर पर तसव्वुर करेंगे कि यूक्रेन की तरफ से वो मुल्क हमारे ख़िलाफ़ लड़ रहा है अगर नो फ्लाई जोन इम्पोज़ किया गया। उन्होंने कहा कि नो फ्लाई जोन को नाफिज करने के ना सिर्फ अगर ये होता है तो ना सिर्फ यूरोप बल्कि पूरी दुनिया के लिए भयानक और तबाहकुन नताइज होंगे। यूक्रेन इसके अलावा जो है उनका ये कहना था कि जी पुतिन ने इस बात का अदा किया कि यूक्रेन में इनका मकसद
روسی بولنے والی کمیونٹیز کا دفاع، ملک کی غیر عسکری کاری اور ڈی نازیفیکیشن کے ذریعے اس کی غیر عسکری کاری کرنی ہے۔ اس نے کہا کہ جی خواتین فلائٹ اٹینڈنٹس کے ایک گروپ سے بات کرتے ہوئے پیوٹن کا کہنا تھا کہ یہ جو پابندیاں لگائی جا رہی ہیں جنگ کے اعلان کے مترادف ہیں، جو دوسرے ممالک روس پہ پابندیاں لگا رہے ہیں، لیکن خدا کا شکر ہے کہ ہمارے پہ ابھی اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ انہوں نے یہ کہا کہ کرملن جس کو خصوصی فوجی آپریشن کہتا ہے، اس میں کوئی بھرتی شامل نہیں ہے، جو ان کے بقول صرف پیشہ ور فوجی ہی انجام دے رہے ہیں۔ پوٹن نے کہا کہ ان افواہوں کو مارشل لا والی بات، ایک بات افواہیں اڑ رہی تھیں کہ شاید روس میں کسی قسم کا کوئی مارشل لا لگایا جا رہا ہے، تو اس کو جو ہے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ تردید کی گئی ہے پیوٹن کی طرف سے، اور انہوں نے کہا کہ کسی قسم کا کوئی مارشل لا یا لگانے یا ہنگامی صورتحال کے کا اعلان جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا، ابھی کوئی ایسی سچویشن نہیں کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مارشل لا صرف ان صورتوں میں لاگو کیا جانا چاہیے جہاں پر ایگریشن ہو کسی دوسرے ملک کی طرف سے ملک کے اندر، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فی الحال اس کا کوئی سامنا نہیں ہے، ہماری طرف کسی نے کوئی ایگریشن نہیں کی، اور مجھے کوئی ایسی امید بھی نہیں ہے کہ کوئی ملک جو ہے ایسی کوئی ایگریشن کرے گا۔ تو یہ وہ دو صورتیں ہیں۔ پیوٹن کا کہنا تھا کہ مارشل لا کی کوئی بات یا اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو یہ دونوں چیزیں نہیں، تو اس لیے مارشل لا کی کوئی صورتحال، کیونکہ روس میں مارشل لا کے حوالے سے باقاعدہ خبریں آ رہی تھی، تو اس وجہ سے جو ہے پیوٹن نے باقاعدہ طور پہ اس کا جو ہے تردید کی۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ جو یوکرین کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے اب باقاعدہ طور پہ نیٹو پہ پہلے وہ کوشش کرتے رہے کہ کسی طریقے سے نیٹو کو اور جو دوسرے ممالک ہیں ان کو دعوت دیتے رہے، کوشش ان کی یہی تھی کہ جی وہ اس جنگ میں ان کو لے آئیں، شامل کریں کسی طریقے سے تاکہ پروٹیکٹ کیا جائے، کیونکہ اس کے پیچھے ایک ہسٹری ہے۔ یوکرین جو ہے وہ ایسے نیٹو کو بار بار نہیں کہہ رہا، نیٹو جو ہے اس نے یوکرین کا بیڑا غرق کرنے میں نیٹو کا ایک پورا کردار ہے۔ تو اس وجہ سے یوکرین کے جو صدر ہیں ولادیمیر زیلنسکی، ان کا کہنا تھا کہ نو فلائی زون کا انہوں نے مطالبہ کیا تھا نیٹو ممالک سے کہ جی یوکرین کے اوپر نو فلائی زون، اور باقاعدہ نیٹو اس چیز کا جو ہے اعلان کرے، جس کے اوپر نیٹو نے اعلان نہیں کیا تھا۔ تو اب یہ زیلنسکی کہتے ہیں کہ جی نو فلائی زون کی عدم موجودگی روس کو یوکرین کے شہروں اور قصبوں پر بمباری جاری رکھنے کے لیے ایک گرین سگنل فراہم کرتی ہے۔ اگر آپ نو فلائی زون نہیں لگائیں گے تو اس کا مطلب آپ روس کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ شہروں کے اوپر بمباری کرے۔ وہ کہتا ہے کہ انہوں نے انکار جو نیٹو نے کیا ہے اس پر، انہوں نے کہا کہ جو لوگ آج سے آگے مریں گے وہ آپ کی وجہ سے مریں گے۔ انہوں نے نیٹو کو باقاعدہ طور پہ کہا کہ اگر روس بمباری کرتا ہے یوکرین کے اوپر اور اس پہ لوگ اس میں مرتے ہیں تو اس کا ذمہ دار نیٹو ہوں گے، کیونکہ انہوں نے نو فلائی زون امپوز نہیں کیا۔ بہرحال نیٹو جو ہے اپنا ان کا ایک موقف ہے کہ جی نو فلائی زون جو ہے وہ جو تمام غیر مجاز ہتھیاروں کو یوکرین کے اوپر پرواز کرنے سے روک دے گا، جوہری ہتھیاروں سے لیس روس کے ساتھ یورپ میں وسیع جنگ کو ہوا دے سکتا ہے۔ نیٹو کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے۔ بہرحال نیٹو ہتھیار بھی بھیج رہا ہے۔ اچھا، اور 1.2 ملین آپ کو جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ مہاجرین بھی ہیں جو مختلف ممالک کی طرف جو ہے وہ پھیل رہے ہیں۔ یہ تازہ ترین صورتحال تھی۔ ساتھ ہی ایک دو اور خبریں ہیں، وہ یہ ہے کہ مختلف جو براڈ کاسٹرز ہیں انہوں نے جیسے کہ مختلف ممالک کے جو بڑے چینلز ہیں، BBC، CNN، جتنے بھی مختلف ممالک کے چینلز ہیں، انہوں نے روس میں جو ہے اپنا کام بند کر دیا ہے، کیونکہ روس کی طرف سے بھی فیک نیوز کے حوالے سے ایک بات کی گئی تھی۔ ساتھ ساتھ روس نے جو ہے وہ کیپ لگا دیا ہے باقاعدہ طور پہ کہ جی کیپنگ کر دی ہے کہ کوئی بھی روس میں موجود شخص جو ہے وہ فوراً، یعنی کہ اپنی فیملی کو بھی جو ہے وہ غالباً $5000 پر منتھ ہے، اس سے زیادہ کی رقم بھی نہیں بھیج سکے گا۔ اور یہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے جو اپنے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں اور جو ہماری اکانومی ہے اس کو سٹیبل کرنے کے لیے یہ سٹیپس لیے گئے ہیں۔ بہرحال یہ تازہ ترین صورتحال ہے جی، 10واں دن ہے۔ ایک خوش آئند خبر جو سامنے آئی تھی وہ جنگ بندی کے حوالے سے تھی۔ پاکستان نے جو ہے اس کا ہمیشہ اس چیز کا، اس موقف کا بار بار اعادہ کیا ہے کہ جی ہم جنگ بندی سیز فائر چاہتے ہیں اور مذاکرات کے ذریعے چاہتے ہیں۔ ہوا تھا کسی حد تک، پارشل ہوا تھا، لیکن اس میں کوئی اتنی بڑی پیش رفت جنگ بندی میں نہیں ہوئی، بلکہ وہ معاملہ جو ہے ابھی تک چل رہا ہے۔ بہرحال یوکرین کی جو آگے بڑھنے کی وہ ہے وہ سپیڈ وہ تھوڑی سلو ضرور ہے، لیکن یوکرین میں روس کی، لیکن لگ یہی رہا ہے کہ ظاہر ہے روس جو ہے وہ کیف کے بعد
جو ہے وہ تمام باقی بھی جو یوکرین ہے اس کے اوپر، کیونکہ پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ مختلف شہروں کے اوپر، پھر ایک ایٹمی ری ایکٹر کے اوپر حملہ ہوا، اس کے بعد جو ہے کچھ ایک سائکاٹرک ہاسپٹل ہے اس کے اوپر بھی روس کے قبضے کی اطلاعات ہیں، ایک تو شہر مطلب مختلف وہ چل رہا ہے سلسلہ۔ تو بہرحال یہ ساری صورتحال ہے جی تازہ ترین، انشاءاللہ اس حوالے سے مزید جتنی بھی اپڈیٹس ہوں گی کوشش کریں گے کہ اگلی ویڈیوز میں آپ تک پہنچا سکیں۔ بہرحال اجازت دیں، آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔